أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 10th class سورة الأحزاب ہم پڑھ رہے ہیں اور آج ہم پڑھیں گے آیات 21 سے 27 تک تو شروع کرتے ہیں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان البتہ کانا ہے لکم تمہارے لیے فی رسول اللہ اللہ کے رسول میں اسوۃن حسنہ بہترین نمونہ رسول اللہ کی زندگی میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے لمن اس کے لیے جو کانا ہے یا جو امید رکھتا یا جو تہ ملنے کی امید رکھنا اللہ اللہ سے والیوم الآخرہ اور آخرت کے دن کے آنے کی امید رکھتا ہو وذکر اللہ اور اللہ کا ذکر کرتا ہو کثیراً کثرت سے یہ تین کوالٹیز بتائیں ان لوگوں کی جن کے لیے نبی پاک کی زندگی مشعل راہ ہے وہ اللہ سے ملنے کی امید رکھتے ہیں آخرت کے آنے کی ہر وقت آخرت میں ان کے پیش نظر ہوتی ہے اور اللہ کا ذکر اس کی وجہ سے کثرت سے کرتے ہیں ولما اور جب راہ دیکھا المومنون مومنوں نے العذاب لشکر جب مومنوں نے لشکر دیکھے کالو کہنے لگے حاضر یہی تو ہے ما وعدنا اللہ جس کا اللہ نے ہم سے وعدہ کیا تھا و رسول اور اس کے رسول نے وہ صادقہ اور سچ فرمایا اللہ و رسول اللہ اور اس کے رسول نے وما زیادہ ہوں وما اور نہیں زیادہ ہوں زیادہ ہوا اللہ مگر ایمان و تسلیما ان کی ایمان اور اطاعت و ایمان اور اطاعت میں بڑھ گئے من المومنین مومنوں میں سے رجال ان کچھ مرد ہیں صادق ہوں جنہوں نے سچ کر دکھایا ما جو عہد اللہ انہوں نے اللہ سے وعدہ کیا تھا علیہ اسے مومنوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے وعدے کو اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو سچ کر دکھایا فامنہم پس ان میں سے کوئی تو ہے من جو قضا پوری کر چکا نحبہ اپنی نظر وامنہم اور ان میں سے من کوئی ہے ینتظر جو انتظار کر رہا ہے یعنی کچھ شہید ہو چکے ہیں اور کچھ انتظار کر رہے ہیں کیونکہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ ہم آخری سانس تک لڑیں گے وما بدلو تبدیلا وما اور نہیں بدلو بدلا تبدیلا کوئی تبدیلی نہیں آئی یعنی ان کے ارادے میں کوئی تبدیلی نہیں آئی لیجزی اللہ تو یہ سب کچھ کیوں ہوا تاکہ اللہ تعالیٰ جزا دے صادقین سچوں کو بھی صدقین ان کی سچائی کی وجہ سے ویعذب اور عذاب دے المنافقین منافقوں کو انشاء اگر چاہے جب عذاب کی بات آتی ہے اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں چاہوں تو دوں گا او یا یتوب علیہم ان کی توبہ قبول کر لوں گا ہو سکتا ہے وہ توبہ کر لیں ان اللہ بے شک اللہ کانا ہے غفور الرحیم بخشنے والا مہربان ورد اللہ اور اللہ نے لوٹا دیا رد کر دیا اللہ جنہ کافروں کو بغیظہم ان کے غصے کی وجہ سے یعنی جو کافر ہیں وہ اپنے غصے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں پھیر دیا لم نہیں ینالو وہ حاصل کر سکے خیرن بلائی اور وہ کوئی بلائی حاصل نہ کر سکے وکفا کافی ہوا اللہ اللہ المومنین مومنوں کو القتال لڑائی میں وکان اللہ اور اللہ ہے قوی طاقتور عزیزن زبردست وانزل اور اتار دیا اللہ زینا ان لوگوں کو ظاہرہم جنہوں نے ان کی مدد کی تھی پشت بنائی کی تھی من آل الکتاب اہل کتاب میں سے اہل کتاب میں سے کچھ لوگوں نے نا یہودیوں کی مدد کی تھی من سیاسی ان کے قلعوں سے وقذف اور ڈال دیا فی قلوبہم ان کے دلوں میں الرعب الرعب اور ان کے دلوں میں روب ڈال دیا یعنی پہلے تو وہ جس وقت جنگ ہوئی اور جنگ کے بعد اللہ تعالیٰ نے جو ان کی طرف رخ پھیر دیا اہل کتاب کی انہوں نے وعدہ خلافی کی ہے تو انہیں بھی سبق چکھاؤ تو پہلے تو اہل کتاب نے اپنے آپ کو قلعوں میں بند کر دیا پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہا کہ میں نے ان کے دلوں میں تمہارا روب ڈال دیا فریقاً تقتلونا ایک فریق کو تم قتل کرتے تھے یعنی انہوں نے خود ہی قلعوں کے دروازے پہ کھول دیے نا وتأسرونا اور تم قید کرتے تھے فریقاً دوسری فریق کو مردوں کو انہوں نے قتل کر دیا تھا اور عورتوں اور بچوں کو قید کر لیا تھا وہ اور اسکم اور تمہیں وارث بنا دیا ارضہم ان کی زمین کا ودیارہم ان کے گھروں کا وام والہم اور ان کے مالوں کا اور چونکہ انہیں قتل کر دیا اور باقیوں کو قید کر دیا تو ان کی زمینیں ان کے گھر ان کے مال کس کے ہو گئے مسلمانوں کے وہ ارضن اور زمین کا لم تتا ہوا جن پر تم نے قدم نہیں رکھا تھا یعنی تم نے تو بھی جنگ کی ہی نہیں تھی وکان اللہ علا کل شیء قدیرہ اور اللہ ہر چیز پر قادر ہے جزاکم اللہ خیر